بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، باباز کچن میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں۔ آج کی ہماری ریسیپی ہے کہ باربیکیو کے لیے چکن کو کیسے میرینیٹ کیا جاتا ہے۔ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ لیں جی باربیکیو تیار۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اینڈ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔